बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और मैं एक मरतबा फिर अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। नाज़रीन, आज दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। पहला मौजू तो ये है कि जो अक्टूबर सन 2022 का महफूज किया हुआ फैसला आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुनाया है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने जो इमरान खान साहब ने अपील दायर की थी तोशा खाना में, जो उन्हें डी सीट किया गया था मियाँ वाली की सीट से, उसके खिलाफ उसका फैसला सुना गया। और दूसरा, एक सो कॉल्ड कानूनदान, एक वकील, जी हाँ मैं सो कॉल्ड इसलिए कह रहा हूँ कि जो बयान उसने दिया है उसके बाद मुझे उसकी डिग्री पर शुबा है, अता तारण ने क्या कहा है साइफर ट्रायल के बारे में। इन मौज़ूआत पर बात करने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। अगर आप मेरी वीडियोस से मुत्तफिक हैं, मेरे तज्ज़िये से इत्तफाक रखते हैं तो लाइक और शेयर भी कीजिए, अपने कमेंट्स भी दीजिए मुझे, ताकि मुझे अपने इस कंटेंट को बेहतर बनाने में मदद मिल सके अगली वीडियोस में। और आपकी जो राय है वो मेरे लिए बहुत अहमियत की हामिल है। ज़रूर मुझे राय दिया कीजिए, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि मेरी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। मौजू की तरफ आते हैं। पहला मौजू, अक्टूबर 2022 में इमरान खान साहब ने एक अपील की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अपील क्या थी कि जो तोशा खाना रेफरेंस केस जो एक था जिसमें उन्हें डी सीट किया गया था और नाहल किया गया था, मियाँ वाले की सीट से उन्हें डी सीट किया गया था, और उसके खिलाफ इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर की थी और ये अपील लाहौर हाई कोर्ट में भी दायर की गई थी। लाहौर हाई कोर्ट ने इस पर एक बड़ा बेंच बनाया था, एक लार्जर बेंच, मेरे ख्याल 5 उसमें जजेस से उन्होंने बना दिया। उन्होंने कहा कि हम आपका केस सुन लेते हैं, लेकिन उसके लिए आप पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अपनी अपील वापस लें। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अपील वापस लेने के लिए इमरान खान साहब ने ये एक दरख्वास्त दी कि जी हम अपनी अपील वापस लेना चाहते हैं। अब आमतौर पे नाज़रीन होता ये है कि जब साइल अपने मुकदमे की पैरवी नहीं करना चाहता तो वो मुकदमा वापस लेने की इस्तदा अदालत में जमा कराता है। 99% केसेस में, बल्कि 99.9% केसेस में अपील वापस कर दी जाती है, क्योंकि जब कंटेस्टेंट कंटेस्ट ही नहीं करना चाह रहा, जब साइल अपना मुकदमा लड़ना ही नहीं चाह रहा, तो अदालतों का वक्त तो बहुत कीमती होता है और वैसे भी लाखों मुकदमा पेंडिंग होते हैं। तो वो बड़ी बखूबी, बड़े आराम से एक या ज़्यादा से ज़्यादा 2 समातों के बाद अपील वापस लेने का उसको राइट दे देते हैं और यूं ये अपील मुकदमा ख़त्म हो जाता है। यहाँ पर इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस साहब उमर फारूक साहब ने क्या किया है, आमिर फारूक साहब ने, कि वो इसको बैठे रहे, इसके ऊपर फैसला महफूज कर दिया उन्होंने। 1 साल से ऊपर 14 महीने फैसला महफूज रहा है और उस पर पता नहीं क्या मुर्गी जैसे अंडों पर बैठ के अंडे बच्चे चूजे निकालती है, कोई इस किस्म की चीज करना चाह रहे थे या क्या मकसद था। बहरहाल इंतहाई तासुब का मुजाहरा करते हुए उन्होंने ये फैसला अव्वल तो महफूज रखा इतने लंबे अरसे, और आज जब ये फैसला सुनाया है तो उसमें उन्होंने कहा जी कि आप अपनी अपील वापस नहीं ले सकते। इमरान खान साहब के पास ये इख्तियार नहीं है, हम उनको ये राइट नहीं देते कि वो अपनी अपील वापस लें। इस मामले में नाज़रीन ये बात समझ लीजिए कि जज का इसमें इख्तियार है ही नहीं। कानून सीधा और वाज़ेह और साफ है कि अगर साइल अपनी अपील वापस लेना चाहता है तो ये उसका मुकम्मल कुल्ली तौर पर इख्तियार है, वो अपनी अपील वापस ले सकता है। लेकिन चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, दुनिया जानती है कि वो किस तरह से कासा लईसी कर रहे हैं इस वक्त नून लीग की, और वो तमाम फैसले उनके नून लीग के हक में जाते हैं और इमरान खान के खिलाफ जाते हैं। अव्वल तो फैसला करते ही नहीं है, कर लेते हैं तो महफूज करके उसको एक कुड़क मल के बैठ जाते हैं, जैसे पंजाबी में कहा जाता है जो मुर्गी बैठ जाती है। और फिर जब उसके बाद वो बहुत बेवक्त जाके बहुत देर करके वो फैसला सुनाते हैं तो वो इमरान खान साहब के खिलाफ होता है और दूसरी पार्टियों के हक में होता है। इसे नाज़रीन एक चीज होती है, उसे कहते हैं कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, और जस्टिस हरिड इज जस्टिस बरिड। ये दोनों एग्जांपल्स हम देख रहे हैं कि अगर कानून में देर कर दी जाए तो वो कानून का कत्ल है, और अगर कानून में जल्दी कर दी जाए कानून अप्लाई करने में तो वो जस्टिस को, कानून इंसाफ को दफन करने के बराबर है। इमरान खान साहब के केसेस में हर केस का फैसला महफूज हो रहा है और पता नहीं कितनी मुद्दत के बाद सुनाया जा रहा है। अपीलों पे तारीखों पे तारीखें डाली जाती हैं और फिर फैसले महफूज हो जाते हैं, महीनों बरसों लगा देते हैं। और दूसरी तरफ एक भगौड़ा अदालती मफरूर जो लंदन भाग गया था 4 हफ्ते का कह के और 4 पौने 4 साल बाद वापस आया है, आप देखें कि झट मंगनी पट ब्याह, मिनटों सेकंडों में उसकी अपीलें भी लग जाती हैं, उन पे नंबर भी लग जाता है, उनकी सुनवाई भी हो जाती है और उसे रिलीफ भी मिल जाता है। तो जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड और जस्टिस हरिड इज जस्टिस बरिड, ये दोनों एग्जांपल्स हम एक ही अदालत में अपनी आंखों से देख रहे हैं। मुझे ये बात कहने में कोई बात नहीं है कि पाकिस्तान की ज्यादातर अदालतों के जजेस कंप्रोमाइज्ड हैं। आया उनके बाजू मरोड़े गए हैं या उन्हें लालच दिया गया है या धौंस धमकी जो भी किया गया है, इस वक्त पाकिस्तान की आला अदलिया इंतहाई घटिया, घनौना और मकरूह किरदार अदा कर रही है पाकिस्तान को सीधे रास्ते पर डालने से रोकने के लिए।
معاف کیجیے گا مجھے یہ تلخ الفاظ اس لیے استعمال کرنے پڑے ہیں اپنی عدلیہ کے بارے میں، کیونکہ عدلیہ کا کردار ہی یہی ہے۔ دیکھیے ایک جج معزز ہوتا ہے، قابل احترام ہوتا ہے اپنے کام کی وجہ سے، اپنی شخصیت کی وجہ سے نہیں ہوتا۔ وہ جج جو خود بھی اپرائٹ ہے اور قانون کو بھی اپہیلڈ کرتا ہے، عزت اسی جج کی ہے۔ ورنہ مولوی مشتاق جیسے ججز بھی یہاں سے گزرے ہیں اور بڑے ججز گزرے ہیں، ہمارے چیف جسٹس انوار الحق کو لوگ کیوں بھول جاتے ہیں، جو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس تھا جب بھٹو کی پھانسی کے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کی اس نے توثیق کی تھی اور وہ برقرار رکھا تھا۔ اس وقت 7 ججز کا بینچ بنا تھا، 3 نے کہا تھا اسے بری کیا جائے، 3 نے کہا تھا نہیں سزا برقرار رکھی جائے۔ تو یہ چیف جسٹس کے اوپر فیصلہ چلا گیا تھا اور اس نے اپنا کاسٹنگ ووٹ ڈال کے بھٹو کی سزائے موت کا فیصلہ برقرار رکھا تھا۔ اس قسم کے ججز بھی ہمارے ہاں پائے جاتے ہیں۔ جسٹس منیر کو بھی آپ سب جانتے ہیں ماضی کے جھروکوں سے۔ تو بڑے بڑے جسٹس نسیم حسن شاہ کو ہم کیوں بھول جاتے ہیں، جس نے نواز شریف کی حکومت کیسے بحال کی اور اس کے بدلے میں کیا کچھ اس نے لیا۔ تو جسٹس کی عزت اس کے جسٹس کرنے کی وجہ سے ہوتی ہے، جسٹس ہونے کی وجہ سے نہیں ہوتی، یہ بات یاد رکھیے گا۔ تو ہمیں تنقید کا پورا حق ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق اس وقت کس طرح نون لیگ کا اور دوسری جماعتوں کا پٹھو بن کے سراسر یک طرفہ اور انتہائی جانبدارانہ فیصلے کر رہا ہے۔ اور یہ وقت آئے گا جب آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اس چیف جسٹس کو کیا اس کے ساتھ قرار واقعی سزا ملے گی، اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔ جسٹس صاحب میں آپ سے مخاطب ہوں، اگر میری یہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ صاحب کو خدا کا خوف کر لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اپنے گھروں میں مقید ہو کے رہ جائیں، آپ اپنے گھروں کے اندر خود کو اپنے آپ کو ہاؤس اریسٹ کر لیں، کیونکہ باہر عوام کا جمع غفیر ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر آپ کا گریبان پکڑنے کے لیے کہیں کھڑا نہ ہو، ڈریں اس وقت سے۔ تو انتہائی بونگا، سراسر غلط، انتہائی جانبدارانہ متعصبانہ فیصلہ ہے کہ جی آپ اپنی اپیل واپس نہیں لے سکتے۔ اب چلتے ہیں دوسرے موضوع کی طرف، اور اس سے پہلے میں یہ گزارش ایک دفعہ پھر کر لوں کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے، اور ویڈیو سے اگر آپ متفق ہیں تو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجئے گا، بیل آئیکن دبائیے اور اپنے کمنٹس مجھے دیجئے۔ عطا تارڑ جسے لوگ ڈنٹونک والا بندر کہتے ہیں، مجھے پہلے سے شروع سے شک تھا کہ اس شخص کی کوالیفیکیشنز کچھ ٹھیک ہیں نہیں ہیں، کیا کوئی مطلب کوئی چھان بورا بیچ کے، ردی بیچ کے کوئی اس نے ڈگری خریدی ہے، کیا کیا ہے، کس قسم کے بیانات یہ شخص دیتا ہے اور کس قسم کے تجزیے دیتا ہے۔ آج اس نے بات کی ہے، ایک بیان دیتے ہوئے اس نے کہا ہے جی کہ اخباری رپورٹرز جو ہیں وہ مجرم عمران خان کی بیان کو رپورٹ کرنے سے اس طرح گریز کریں، گلوریفائی کرنے سے گریز کریں۔ یہ شخص اپنے آپ کو وکیل کہتا ہے اور اسے یہ نہیں پتا کہ ابھی تک عمران خان صاحب پر چارج بھی فریم نہیں ہوا۔ چارج پروو ہونے کی بات سائفر کیس میں تو دور کی بات ہے، چارج فریم نہیں ہوا، ابھی مقدمہ چلے گا، مقدمے کے بعد یا تو وہ بری ہو جائیں گے یا وہ مجرم بن جائیں گے۔ اس وقت وہ نامینیٹڈ، نامزد ملزم ہے جسے یہ وکیل، یہ ایڈووکیٹ جو آئین کی کتاب ہاتھ میں پکڑ کے اور درمیانی انگلی اٹھا کے انتہائی گندا اور گالی والا اشارہ کرتا رہا ہے کہ قانون کو وہ یہ سمجھتا ہے، تو وہ بالکل صحیح سمجھتا ہے، ڈگری اس کی شاید خریدی ہوئی ہے، چیک کروانی چاہیے۔ ایک شخص جو ابھی ملزم ہے، نامزد ملزم ہے، جسے باضابطہ طور پر ملزم ہی نامزد نہیں کیا گیا، اس شخص کو وہ کہہ رہا ہے کہ وہ مجرم ہے، اور آپ اس کے جرم کی اس طرح سے گلوریفائی اس کے بیانات دے کے اس کو نہ کریں۔ دوسری طرف پھر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی سائفر کا کیس یہ صحافیوں کو چاہیے کہ اس کے بارے میں دیکھیں، معلومات دیں، اور یہ کس طرح سے سائفر میں عمران خان صاحب نے غداری کی ہے اور ایک سوورن ملک امریکہ کے اوپر بغیر کسی ثبوت کے الزام لگایا ہے۔ اب اس عطا تارڑ سے یہ کوئی پوچھے، ڈنٹونک والے بندر سے، کہ یہ صحافیوں کا کام ہے کہ وہ ثبوت اکٹھے کریں، یہ صحافیوں کا کام ہے کہ وہ فیصلہ کریں کہ عمران خان صاحب نے جو امریکہ پر الزام لگایا وہ درست ہے یا غلط ہے، یا یہ عدالتوں کا کام ہے؟ چلے جانبدارانہ ہی صحیح، جانبدار عدالتیں ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، عدالتوں کا ہی کام ہے نا، تو عدالتوں کو ان کا کام کیوں نہیں کرنے دیتے؟ اور بھائی تم تو ایک وکیل ہو، اپنے آپ کو ایڈووکیٹ کہتے ہو، قانون دان ہو، کہاں سے قانون پڑھا ہے تم نے؟ کسی موچی نائی کی دکان پر بیٹھ کے قانون سیکھا ہے تم نے، وہاں سے ڈگری لی ہے؟ کس قسم کی واہیات اور بونگی لوگ باتیں کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ ہمیں لیڈر بھی سمجھو، ہم اس قوم کے رہنما بھی ہیں، مسئلے بھی ہیں، اور ہم اس قوم کو تاریکیوں سے نکال کے ترقی پہ اوپر لے کے جائیں گے۔ ترقی پتہ ہے کس پر آپ لے کے جائیں گے تارڑ صاحب؟ ایک پنجابی کا لفظ بھی ہوتا ہے ترقی، تو وہ اس ترقی پر آپ اس قوم کو لے کر جائیں گے، بلکہ آپ لے جا چکے ہیں۔ کو خدا کا خوف کرنا چاہیے۔ میں حیران ہوں کہ لوگ اس قسم کے لوگوں کو لیڈر سمجھتے ہیں۔ یہ ان لوگوں کی عقلوں پر بھی پتھر پڑے ہوئے ہیں، ان کی عقلوں کو بھی ماتم کرنے کا دل کرتا ہے، جو اس قسم کی بونگیاں مارنے والے، جو اپنے آپ کو قانون کا
طالب علم کہتے ہیں, جو اپنے آپ کو ایڈوکیٹ کہتے ہیں, وکیل کہتے ہیں, وہ اس قسم کی فاش اور بھیانک غلطیاں کرتے ہیں کہ جو نامزد ملزم ہے, جس پر چارج فریم نہیں ہوا, اسے وہ مجرم کہہ رہا ہے. اور پھر جی کہ امریکہ پر بغیر ثبوت کے الزام لگا دیے ہیں. اخبار نویس جو آپ کے یہ جو صحافی ہیں, یہ اس کے اوپر دیکھیں اور اس کو سمجھیں اور اس کو بھئی صحافیوں کا کیا کام ہے. بہرحال آج کے لیے اتنا ہی میں بات کروں گا. انشاءاللہ اور کسی ویڈیو میں میں اس پر مزید تفصیل سے بات کروں گا کہ یہ جو عمران خان صاحب کو اپیل واپس نہ لینے دی گئی ہے, اس کے نتائج کیا نکلیں گے. یا چلتے چلتے صرف اتنا کہہ دوں گا کہ عمران خان صاحب کو اگر یہ اپیل واپس لینے کا رائٹ مل جاتا اور اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کا لارجر بینچ اس جو سزا اس کی ہوئی تھی اسے معطل کر دیتا, تو عمران خان صاحب کے وہ تمام رائٹس بحال ہو جاتے, الیکشن لڑنے والے, چیئرمین شپ والے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس فیصلے کے بعد جو ابھی تک اس موضوع پر کاروائی ہوئی ہے, وہ تمام کاروائی کھو کھاتے چلی جاتی, کالعدم ہو جاتی, ڈاؤن دا گٹر ہو جاتی, ڈاؤن دا ڈرین ہو جاتی. تو اسی لیے عامر فاروق صاحب تل گئے اس کے اوپر کہ نہیں, انصاف تو میں ہی دوں گا, کیونکہ مجھ سے بہتر انصاف کوئی دے نہیں سکتا. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے گزارش ہے کہ چینل ایک مرتبہ پھر میں آپ سے گزارش کروں گا, سبسکرائب کر لیجئے, ویڈیوز لائک اینڈ شیئر کیجئے. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں, آپ میرے لیے دعا کیجئے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.